کا اس پر موجود معزز مہمان حاضر نرگس، آپ کا شکریہ کرتا ہوں۔ اس سے قبل جوہر سرکار یہاں بیٹھے ہیں، ان کے حوالے سے ایک بات وہ کہتے ہیں، علم کا مجمع ہے، اردو عالم کی آبادی ہے۔ اس حوالے سے جوہر سرکار صاحب کی ایک اردو نوازی کا ذکر کرنا یہ چاہوں گا کہ وہ مسلم اسکول میں آج پہلی بار نہیں آئے ہیں، 2012 کے 2013 میں سب یہاں آئے تھے جب وہ پرسار بھارتی کے ڈائریکٹر تھے، تو انہوں نے جامعہ ملیہ اسلامیہ میں ٹیگور اسکول کے تحت غالباً جہاں تک مجھے یاد ہے سر کہ 1 کروڑ روپیہ انہوں نے اردو والوں کو دیا تھا کہ اس میں آپ ٹیگور کا سارا جتنا لکھا ہوا اس کو اردو میں ٹرانسلیٹ کیجیے۔ اور اسی مسلم اسٹوڈ میں 10 روزہ ورک شاپ ہوا تھا جہاں پہ ترجمے کا کام ہوا تھا، اور سر جب لاسٹ ڈے آئے تو انہوں نے آتے ہی اس پر بھی نظر دوڑائی تھی اور تاریخی حوالے سے پورا بتایا تھا کتنا پرانا ہے کتنا کیا ہے۔ تو اسی زمانے سے ہم لوگ ان کے ریڈر ہیں۔ ٹیگور فطرت پرست تھے، ہمارے جوہر سرکار بھی فطرت پرست ہیں، فطرت سے محبت۔ یہ روز فیس بک پر ایک تصویر اپلوڈ کرتے ہیں جس میں فطرت کی عکاسی ہوتی ہے اور ہم لوگوں کو موقع ملتا ہے جو اس سے ہم انسپائر ہوں۔ آپ سبوں کا بہت بہت شکریہ۔ جوہر سرکار پہلے بھی مسلم اسٹوڈ آئے ہیں، آج بھی آئے ہیں، اور ہم امید کریں گے کہ وہ اپنی محبت سے نوازتے رہیں گے۔ جس طریقے سے انہوں نے جامعہ ملیہ کو نوازا ہے، اسی طریقے سے مسلم اسٹوڈ کو بھی اپنی محبت سے نوازیں گے۔ آپ سبوں کا بہت بہت شکریہ۔